देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मेमन के साथ। दुनिया भर में जब भी जमहूरियत की बात की जाती है तो जमहूरियत की असल रूह उसको बल्दियाती निज़ाम को कहा जाता है, लोकल बॉडी सिस्टम को कहा जाता है। लेकिन जब पाकिस्तान की बात होती है तो पाकिस्तान में कहने को तो बरसों बरस से जमहूरियत है, लेकिन इसमें असल इसकी रूह इससे काफ़ी कोसों दूर नज़र आता है सारा सिलसिला। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर और माशी हब कराची की बात करें तो इस शहर पे गुज़श्ता कई दिहाइयों से एक सियासी जमात की हुक्मरानी है, और उस हुक्मरानी के बावजूद कराची का आज आलम यह है कि कराची को दुनिया में जब रिपोर्ट शाया की जाती है तो लीस्ट लिवेबल सिटी के हवाले से बुलाया जाता है। और ये बात मैं नहीं कह रहा, ये दुनिया भर के अखबार कह रहे हैं। अगर आप इस वक्त देख सकें स्क्रीन पे बिजनेस रिकॉर्डर की स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि इसमें क्या लिखा गया है कि कराची को किस अंदाज से कराची की दर्जाबंदी की गई है। ये पाकिस्तान में एक मशहूर मारूफ अखबार है। इसके साथ साथ हिंदुस्तान की बात की जाए तो हिंदुस्तान में भी कराची के हवाले से ये जो हेडलाइंस हैं ये सुर्खियों में नजर आई और काफी ज्यादा इसके हवाले से गुफ्तगू की गई। साथ साथ अगर हिंदुस्तान के अलावा यूरोप की बात की जाए तो फ्रांस का ये अखबार है, इसका तराशा भी आप देख सकते हैं कि इसमें देखा जा सकता है कि कराची के हवाले से क्या कुछ कहा जा रहा है। और अगर आप इसकी तस्वीर देखें तो उसमें पाकिस्तान का झंडा दिखाया जा रहा है, यानी कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर जो कि पाकिस्तान का फख्र होना चाहिए था, जो कि माशी हब है जहां पे लोगों की जिंदगियां बेहतर होनी चाहिए थी, वहां पे सूरत हाल यह है कि अगर इंसान के रहने के एतबार से देखें तो ये किसी भी तौर पे कोई रहने के काबिल शहर नहीं। क्यों है ऐसा? आखिर इसकी वजह क्या है? ये शहर तो बेहतर शहर होना चाहिए था, ये शहर तो मिसाली शहर होना चाहिए था, और जो शहर पाकिस्तान की मईशत में 70% तक कंट्रीब्यूट करता है उस शहर का ये हाल किसने किया? इस सवाल का जवाब जरूर लेंगे। और कराची में जो हालिया बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से जो मामलात हुए, मेयर कराची का इंतखाब हुआ जिसके बाद अब कब्जा मेयर नामंजूर के नारे लगाए जाते हैं, इसके ऊपर ही बात करेंगे। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्टूडियोज में जनाब बिलाल बाकी साहब जिनका ताल्लुक है जमात इस्लामी से, सलमान अहमद साहब हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ फरमाए जो कि एक न्यूट्रल एनालिस्ट है, और साथ में हमें ज्वाइन करें अशफाक अहमद साहब पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, और हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान मुगल साहब। सलमान साहब, गुफ्तगू का आगाज आपसे करते हैं। आप कराची शहर में पैदा हुए, पले बड़े, माशाल्लाह आपने बहुत कुछ देखा कराची शहर के एतबार से। ये जब रिपोर्ट आई कि कराची शहर रहने के एतबार से दुनिया के उन शहरों में शुमार होता है जिसके बाद शायद गिनती खत्म हो जाती है, क्या तासुर था? इसको पढ़ के क्या नजर आया आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, मैं पहले भी एक बात यहाँ कह चुका हूँ, रिपीट कर रहा हूँ। 1973 कराची को माना गया था बीजिंग से, दुबई से, बम्बई से, और उस वक्त के जो भी करीब करीब के जो बड़े बड़े शहर थे उनसे ज़्यादा मॉडर्न, डेवलप्ड, रहने के काबिल, हर लिहाज से बेहतर शहर करार दिया गया था। 1973 की बात मैं कर रहा हूँ, और ये रिसालों में बाकायदा उस वक्त के छपी थी। आज 50 साल बाद जो है हम जो हैं उस फहरिस्त में जिसमें बदतर जो जिनका लिविंग स्टैंडर्ड बिल्कुल ना होने के बराबर है, उसमें चौथे या पांचवें नंबर पर गालिबन हम आ रहे हैं। अच्छा, अफसोसनाक पहलू ये है कि हमसे ऊपर जो बाकी शहर हैं जो पहले दूसरे नंबर पर ख़राबी के लिहाज से हैं, जिसमें तराबलस है, जिसमें दमिश्क है, वहाँ पे जंगी माहौल रहा है, जंगें लड़ी गई हैं, सारी चीज़ें। उसके बरक्स जब हम कराची में आते हैं, जैसे कि आपने इंट्रो में कहा है कि 70% रेवेन्यू कराची जनरेट करता है पाकिस्तान का, 95% या 90% कम अज़ कम जो है सिंध का रेवेन्यू कराची जनरेट करता है। यानी यहाँ कोई खुदा न खास्ता ना कोई जंग लड़ी गई है, ना कोई ऐसा माहौल रहा है। लेकिन कराची इस वक्त जिस हाल में, शायद ये मैं समझता हूँ चौथा भी 173 शहरों में से कराची का जो दर्जा है 169 पे 169 पर है, यानी ऊपर से गिनती में चौथे, पीछे से टॉप पर है, टॉप 4 में है। और इसलिए सरप्राइजिंग भी है कि यहाँ वो माहौल नहीं रहा है जो बाकी हमसे ऊपर 4 होंगे या हमसे नीचे जो 4 होंगे। यकीनन वहाँ पे कोई ऐसी लॉजिकली वजह होगी, लेकिन हमारे यहाँ कोई ऐसी है नहीं। बजाय अब इसको आप कोई भी पहलू किसी भी एंगल से देख सकते हैं। हो सकता है सियासी मसला हो सकता है करप्शन का मसला तो नहीं हो सकता, करप्शन का भी नहीं हो सकता, क्योंकि गुज़श्ता 2007 से पीपल्स पार्टी की हुकूमत है यहाँ पे, तो फिर सियासी मसला, सियासी इस्तेकाम की बात भी नहीं हो सकती, करप्शन भी नहीं हो सकती, क्योंकि पीपल्स पार्टी तो करप्शन के बिल्कुल मुखालिफ नज़र आती है, तो करप्शन का मसला नहीं। ऐसा है मुनीर साहब कि हमने अच्छे अदवार भी देखे हैं इस कराची में। हमने नेमतुल्लाह खान साहब का भी दौर देखा है, और एज ए न्यूट्रल एनालिस्ट मैं कह सकता हूँ कि वन ऑफ द बेस्ट इरा कराची में जो शुरू में हमने कराची की सड़कों को पानी से धुलते हुए भी देखा एक वक्त में,
ہم نے کراچی میں رات کے 12 بجے کے بعد پولیس کو گشت کرتے دیکھا ہے, گھوڑوں پہ پولیس کو گشت کرتے ہوئے دیکھا ہے. ایک وقت وہ تھا کہ جہاں جب پارسی فیملیاں یہاں بہت زیادہ آباد تھیں, یا ہندو فیملیاں, کرسچن کمیونٹیز بہت زیادہ آباد تھی, اور بزنس کرتے تھے, بڑے اچھے اچھے نام تھے, ان کے ناموں کے روڈز بھی ابھی تک موجود ہیں. لیکن بہرحال صورتحال ابھی یکتر بدل گئی ہے. بالکل صورتحال میں سمجھتا ہوں انتہائی خراب ہے, انتہائی نازک. سر یہ پوائنٹ آگے لے گیا اشفاق صاحب, گورنمنٹ آپ کی ہے, اور چاند کے امان پاؤں تو یہ سوال کروں کہ یہ ماڈرن سٹی بننا تھا, اس کو پیرس بننا تھا, اس کو پتہ نہیں کیا کچھ بننا تھا, لیکن یہ رپورٹ میری تو شائع کی ہوئی نہیں ہے. اور جب یہ رپورٹ منظر عام پہ آئی ہے تو میرے لیے جو سب سے بڑا شاکنگ فیکٹر تھا کہ کلچر کے پوائنٹ آف ویو سے اس کو سب سے کم مارکس دیے گئے ہیں, کلائمیٹ کے اعتبار سے کم مارکس دیے گئے. یہ دو فیکٹرز ایسے ہیں جس کو سندھ میں رہنے کے بعد میں نہیں تصور کرتا تھا کہ خاص طور پہ کلچر کے معاملے میں اتنی کم درجہ بندی ہماری ہوگی. کچھ تو غلطی ہوئی ہے. 2007 سے آپ کی حکومت ہے, آپ کی پارٹی برسر اقتدار ہے, پھر بھی اگر یہ معاملہ ہے تو پھر سمجھ سے بالاتر ہے. سب سے پہلے منیر بھائی میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں, آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے دعوت دی. جیسے کہ آج ہم یہاں بیٹھ کے جب یہ بات کر رہے ہیں کراچی کی اپنا ترقی کے لیے اور کراچی کے مسائل کے اوپر, تو اس سے پہلے بھی اگر 2008 میں پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی تو اس وقت میئر کراچی کے جو تھے وہ آپ کا مصطفیٰ کمال صاحب تھے, اور اس وقت کراچی کے دہشت گردی کا اتنا برا حال تھا کہ روز جو ہے دن دیہڑے, اس سے پہلے سر اس وقت اگر رپورٹس اگر میں حوالہ دوں گا تو وہ کچھ معاملہ الگ ہو جائے گا. اس وقت کراچی کی درجہ بندی کافی بہتر دیکھیں, بلدیاتی نظام کے جب اختیارات مصطفیٰ کمال صاحب کے پاس, سیکنڈ بیسٹ میئر کا خطاب دیا گیا تھا مصطفیٰ کمال صاحب, وہ تو اب 2 نمبر تھا, یہ سر وہ انٹرنیشنلی 2 نمبر ہو رہا ہے. پھر نہیں, وہ اصل میں اب اس کو ہم جو ہے نا, دیکھیں بات یہ نا کہ آپ کوئی کہتا ہے کہ سیکنڈ میئر تھا, کوئی کہتا ہے 2 نمبر میئر تھا, تو یہ بات ہوئی تھی. اچھا, اس کے علاوہ اس پہ ہماری پہلے بھی کافی بات ہو چکی ہے. اس کے بعد دیکھیں بلدیاتی نظام, پھر اس کے بعد جب سیکنڈ ٹرن اوور آیا تو پھر وسیم اختر صاحب آ گئے, اور اگر اس سے پہلے بھی جائیں تو 2000 میں بھی 2000 میں نعمت اللہ خان صاحب آئے. ایک اغوانی صاحب اپنا کیا کہتے ہیں محرم ستار اغوانی صاحب کے دور میں ایک اپنا جب کراچی کے میئر کے الیکشن ہوئے تھے, اس میں پیپلز پارٹی جو ہے آ بھی گئی تھی, ون بھی کی, لیکن پیپلز پارٹی کے 2-3 کونسلرز کو اگوا کر کے جو ہے اپنا اغوانی صاحب کو میئر بنا دیا گیا. میں پھر آگے آ جاتا ہوں, میں بات کرنے کا دیکھیں, میں تو 47 سے تو میں نہیں رہ سکتا کہ اس سے میں پیدا بھی نہیں ہوں گا, لیکن دیکھیں بات یہ ہے کہ اس بات کرنے کا مقصد یہ کہ ہمیں کبھی کراچی شہر میں خدمت کرنے کا موقع نہیں ملا ہے, مطلب بلدیاتی نظام کے حساب سے. 2000 میں جب نعمت اللہ صاحب میئر تھے تو اس وقت اپوزیشن لیڈر جو ہے وہ نجمی عالم صاحب تھے, ٹھیک ہے جی. اس کے بعد جب اپنا کیا کہتے ہیں آپ کا مصطفیٰ کمال صاحب بنے, تب بھی جو ہے نعمت اللہ خان صاحب اور پیپلز پارٹی مشترکہ الیکشن بھی لڑا تھا ان کے خلاف. مصطفیٰ کمال کے ناظم اور نائب ناظم کے لیے سعید غنی صاحب ہوتے ہیں, ان کے ساتھ مقابلہ کیا تھا. بلال صاحب بھی بتائیں گے اس بات کے بارے میں. پھر اس کے بعد جب وسیم اختر صاحب آئے تو تب بھی پیپلز پارٹی نے جماعت نے مل کے لڑا الیکشن اپنا میئر کے لیے, لیکن جب ظاہر ان کے ووٹ زیادہ تھے, ان کی سیٹیں زیادہ تھی, وہ بن گئے. بات کرنے کا مقصد ہے کہ جب تک منیر بھائی ایک پکچر ایک سینیریو کلیئر نہیں ہوگا تو کیسے معلوم پڑے گا کیسے کلیئر. مجھے شاید بھی بتا دیں پکچر کیسے کلیئر ہو جائے. 2007 سے آپ کی حکومت ہے, 2007 سے سندھ آپ کے پاس ہے, 18ویں ترمیم کب آئی یہ آپ کو پتا, مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے. سر وفاق میں حکومت آپ کی رہی ہے, آج ہی وفاق میں آپ کی حکومت. دیکھیں 18ویں ترمیم میں پیپلز پارٹی نے جمہوریت کے لیے سر ایڈمنسٹریٹر کراچی کس نے لگایا تھا؟ ایڈمنسٹریٹر کراچی بلدیاتی تو نہیں تھا. دیکھیں بلدیاتی اگر ایڈمنسٹریٹر لگایا تو ایڈمنسٹریٹر کراچی نے اپنا کام بھی تو کیا نا. کراچی وہ نہیں دکھ رہا نا, نہیں آ رہا نا. آپ کے اس پروگرام کے اندر بیٹھ کے ہم نے کراچی کی بسز کے اوپر بات کی تھی, آپ کو یاد ہے کہ کراچی کی بسز کب آئیں گی؟ کراچی کو 3 قسم کی بسیں آ گئی. جو پیپلز پارٹی ٹرانسپورٹ کے اوپر جو کمٹمنٹس کی پوری کی, میں بالکل انکار نہیں کر رہا, لیکن یہ جو رپورٹ ہے نا, یا تو میں کہوں گا کہ پیپلز پارٹی کی حکومت چیلنج کر رہے, میں چیلنج کر رہے, دیکھیں میں اس پہ بات کر رہا تھا, آپ نے مجھے میں آدھا دو شمار رکھ دیتا ہوں. سر ہیلتھ کیئر کے شعبے میں 50 مارکس دیے گئے ہیں آپ کو, ٹھیک ہے. انفراسٹرکچر جس کے اوپر بڑا کریڈٹ لیا جاتا ہے, اس کی حالات ابھی آگے چل کے پروگرام میں ڈسکس کریں گے, اس میں تقریباً 51.8% دیا گیا ہے. کلچر میں آپ کو 38.7 دیا گیا, دیٹ وچ از شاکنگ فار می سندھ میں رہنے کے اعتبار سے. انوائرمنٹ کی تو بات ہی نہ کریں, 20 مارکس دیے گئے, اور اگر مجموع کر لیں اس کو تو ہم جسٹ پاسنگ مارکس پہ بھی نہیں بنتے. میں آپ سے یہی بات کرنا چاہتا ہوں, اس سے پہلے کراچی کے جو عدد شمار دیا جاتا تھا وہ دہشت گردی میں کراچی کو کاؤنٹ کیا جاتا تھا. کراچی میں اتنی دہشت گردی آج بھی کاؤنٹ کیا جاتا ہے. دیکھیں میں اسی پہ آ رہا ہوں, وہ دہشت گرد دیکھیں ایک دہشت گردی, ایک تو دیکھیں یہ تو ابھی جو بھی ہو رہا ہے
मतलब ये तो डकैती टाइप का वाक्य है ना, वो तो दहशत गर्दी, सियासी दहशत गर्दी थी ना, कि सियासी वर्करों को शहीद किया जा रहा था इस शहर के अंदर। लाशों की जो एक वो अंबार हो गई थी, मतलब कोई मतलब ये 2002 के बाद आप उठा के देख लेना क्या हुआ कराची शहर में 2008 तक, 13 तक में भी हुआ, यहाँ तक हमारे गवर्नमेंट में भी ये चीजें हुई। लेकिन आज कम से कम हम इस पॉइंट पे तो आ गए ना कि आज हम कराची की तरक्याती के उसके हवाले से हम बात कर रहे हैं, उसके नंबर्स के हिसाब से हम आ रहे हैं ना, तो ये 5 साल हमें बुराई में कमी आ गई ना अभी। मेरा मकसद कहने का मकसद ये है कि हम एक अलग एक सिनेरियो में तो आ गए ना। आज हम तरक्याती काम के हवाले से कराची के अपने काम के हवाले से आज इस बहस के ऊपर हम बात कर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात है कि ये एक अच्छी चीज है। अगर हेल्थ सेक्टर अच्छा गया तो पीपल्स पार्टी ने हेल्थ सेक्टर पे काम किया ना, ऐसे तो हेल्थ सेक्टर अच्छा नहीं हुआ। एजुकेशन के ऊपर भी वर्किंग की, क्लाइमेट कुछ चीजें रह गई। अच्छा सीएम साहब ने भी इसके ऊपर बोला कि वो खुद हैरान थे कि क्लाइमेट के ऊपर कैसे, मतलब हमारी कल्चर के ऊपर काफी वर्किंग हुई, मतलब किस हिसाब से क्या हुआ। उन्होंने नहीं दिखाई दिया। अच्छा उन्होंने काम हो गया शायद। उन्होंने दाबे जी में जो हमारा ये एक आपका ये बिजनेस कम्युनिटी का इवेंट था, उसमें उन्होंने स्पीच भी करके उन्होंने इस बात के ऊपर बात भी की कि वो खुद हैरान थे कि इससे देखिए जहां पे कोशिश किस बात की, मतलब कुछ चाह रहे, देखिए वो इससे अच्छा काम किया हमने। अच्छा वो आपको लग रहा था देखिए हेल्थ सेक्टर के ऊपर तो काम किया, बाकी सेक्टर से कहीं ना कोई कोताही करने में रह जाती है, तो इंशाल्लाह आगे ये जो बिलाल साहब ये जो रिपोर्ट है, ये आप भी कराची में पैदा हुए पले बड़े और आप हम में से मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा दिन और रात आपने कराची में गुजारे होंगे। सर ये जो रिपोर्ट है, बीइंग अ कराचीआइट और कराची का दुख दर्द समझने वाले के एतबार से मैं पूछूं, आपके लिए रिपोर्ट कैसी दिखी? आपको लगा ये जो सही रिपोर्ट है, या जिस तरह अशफाक साहब कह रहे हैं आपको भी हैरानी हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आज कराची के इशूज़ पर यहाँ गुफ्तगू करने बैठे हैं, तो कराची जो है वो बहुत ही इस वक्त मजलूम शहर की तस्वीर पेश कर रहा है, महरूमियों का शहर है। जिस इदारे की तरफ देखें तो वो कोलैप्स पोजीशन पर है, यानी अगर सफाई के हवाले से देखें तो कचरा कुंडी बना हुआ है, कहने वाले इसको कचरा कुंडी कह रहे हैं। ये पानी के हवाले से देखें तो एक प्यासा शहर है, लाइनों में लगे हुए हैं लोग, एक एक बाल्टी एक एक डब्बा पानी हासिल करने के लिए। आप तमाम आबादियों में जाके देख सकते हैं ये नज़ारा। अच्छा पानी जो कुछ मौजूद है वो जो है नलकों में नहीं आता, टैंकरों में ज़रूर सप्लाई इसके लिए मौजूद है, और टैंकरों की सरपरस्ती है वो आपको पता है कि कौन लोग कर रहे हैं, माफिया कर रही है कराची में। और ये जो सिचुएशन है कराची की, ये कोई आज की सिचुएशन रातों रात नहीं बनी है, ये गुज़श्ता 50-60 सालों की कारकर्दगी है। हमारे यहाँ जो सूबाई हुकूमत है रही है, जो भी तंजीमें हमारी पार्टी इख्तियार, और ज़ाहिर है कि पार्टी इख्तियार में 70 से आप तारीख उठा के देख ले तो सियासी हुकूमत जो भी बनी है वो पीपल्स पार्टी की बनी है, और जो उन्होंने इख्तियार हासिल हुआ उनको, लेकिन उन्होंने इस तरफ कराची पर जो है ना कतई कभी कोई फोकस नहीं किया। जैसे मेरे क्या वजह रही? उसकी वजह ये थी कि देखें कराची का एक मिजाज रहा है, और कराची का मिजाज रहा है आज़ादी पसंद मिजाज। कोई वडेरा शाही नहीं है यहाँ पे, कोई वडेरे एग्जिस्ट नहीं करते, कोई चौधरी और खान एग्जिस्ट नहीं करते यहाँ। लिहाजा ऐसी हालात में जब आवाम परफॉर्मेंस के लिहाज से देखती है तो वो वोट डालती है, तो लिहाजा इनकी सूबाई हुकूमत, पीपल्स पार्टी की जो सूबाई हुकूमतें जब भी बनी हैं तो उन्होंने कराची को कतई कोई कुछ डिलीवर नहीं किया। और अब जो है मैंडेट के लिहाज से, जैसे हमारे पीपल्स पार्टी के नुमाइंदे इस वक्त फरमा रहे थे कि उनको पहली मरतबा आज के हवाले से जब वो जिक्र कर रहे हैं तो पहली मरतबा एक पोजीशन नज़र आ रही है कि हम जो है ना मेयर बना के कब्जा करके बैठ गए। तो ये जो कब्जा मेयर इन्होंने पहली मरतबा बनाया, ये भी एक ख्वाहिश के तहत बनाया, जबकि उनको एक इनके चेयरमैन को दिखाया गया कि जनाब कराची में हम जियाला मेयर, चेयरमैन साहब ने फरमाइश कर दी और यहाँ पे तंजीम ने उसको मुमकिन बनाया तमाम इदारों के साथ मिलकर। तो ये सिचुएशन जो है ना ये कराची के साथ। बिलाल साहब मुझे ये बताना, ये मेयर वाले पे मैं आता हूँ, मुझे ये बताएं कि कराची दुनिया का 12वां बड़ा शहर होने की वजह के बावजूद इन सारे मामलात में अगर शहर सुर्खियों में रहेगा तो आप कैसे एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारा इमेज दुनिया में बेहतर होगा, हमारे इमेज बहाल होगा, हमारे मुल्क में इन्वेस्टमेंट आएगी? क्योंकि ये आपका कल्चरल हब है, ये आपका माशी हब है, ये आपका मिनी पाकिस्तान कहलाता है। लोग कराची की खबर को पूरे पाकिस्तान की खबर बना के इंटरनेशनल मीडिया में बताया जाता है।
اگر یہ سچویشن کراچی کی ہوگی کہ اس طرح کی رپورٹ آتی ہے جس میں 173 میں سے ہمارا نمبر 170 کے آس پاس ہے، تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں؟ ہماری یہ ذمہ داری کوئی تو قبول کرے گا نا. دیکھیے جہاں تک ذمہ داری قبول کرنے کا تعلق ہے، ذمہ داری ایک تو جو مقتدر رہے ہیں یہاں پر وہ اس کے ذمہ دار ہیں. جیسے میں نے اپنی پہلے بھی آپ سے عرض کیا کہ یہ جو پیپلز پارٹی ہے یہ سن 70 سے اب تک یہاں پہ حکومتیں بناتی رہی ہیں، لیکن بڑی بدقسمتی کی بات ہے کراچی تو ابھی بات کی بات ہے بہت، یہاں تو یہ ہوا کہ جو جتنے عرصہ گزرا ہے 50 سال میں، یہ سندھ میں بھی کچھ ڈیلیور نہیں کر سکے. انہوں نے کوئی ایک شہر جو ہے نا، کوئی ایک قصبہ جو ہے وہ نہیں اس کے لیے پیش کر سکتے کہ جناب یہ وہ ایگزامپل ہے کہ جو ہمارے 50 سالہ تاریخ کا نچوڑ ہے. تو کراچی تو اس لحاظ سے بہت دور ہے. کراچی کی بدقسمتی یہ رہی کہ یہاں پہ جو تاریخ رہی ہے وہ جیسے فرما رہے تھے کہ دہشت گردی کی بھی تاریخ رہی ہے، پیپلز پارٹی کے ہمارے نمائندے کہہ رہے ہیں، اور اس میں بھی ان کا بڑا کردار تھا کیونکہ اس دور میں بھی وہ انہی کے پارٹنر رہے ہیں، وہ انہی کے پارٹنر رہے ہیں. صوبائی حکومتوں میں، وفاقی حکومتوں میں یہ انہی کے پارٹنر رہے ہیں، پیپلز پارٹی کے پارٹنر رہے ہیں. اور آپ دیکھ لیں تاریخ اٹھا کے دیکھیں، کوئی غلط کہنا یہ بڑا نعمت اللہ خان صاحب سعید غنی نے کراچی کے جو اپنا اس کا مصطفیٰ کمال کا جو الیکشن تھا میئر کا، انہوں نے مل کے لڑا تھا. نعمت اللہ خان صاحب میئر کے کینڈیڈیٹ تھے اور سعید غنی جو ہے وہ ڈپٹی میئر کینڈیڈیٹ تھے. اس وقت ہم دہشت گرد نہیں تھے اس وقت آپ دیکھ سکتے. چلے عمران مغل صاحب پاکستان تحریک انصاف سے تعلق رکھتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہے. میں عمران صاحب سے بات کر لیتا ہوں. عمران صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. عمران صاحب یہ جو ابھی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں کراچی کو لیسٹ لیویبل سٹی کی فہرست میں 5ویں سطح پہ رکھا گیا، نیچے سے 5ویں سطح پہ، تو آپ کا کیا کہنا ہے؟ کیونکہ اس میں اگر میں دیکھوں ایجوکیشن کے اوپر، ہیلتھ سیکٹر کے اوپر کہیں بھی کوئی خاطر کا پرفارمنس نظر نہیں آ رہی، تو کراچی کا تو پھر مستقبل مجھے ایک بڑا سوالی نشان نظر آ رہا ہے. بالکل سر، بہت شکریہ آپ کا موقف دینے کا. کراچی کا جو اگر مسئلہ سنتے ہم تو دل آپ یقین کریں خون کے آنسو روتا ہے، اور کتنا پرسان حال، مطلب کوئی پرسان حال نہیں ہے. تو آپ ایجوکیشن پہ دیکھ لیں، کوئی چیز بھی اٹھا کے دیکھ لیں، کس پہ ہم روئیں اور کس پہ ہم ماتم کریں. اب ہمارا یہ شہر ہے، اس میں ہم پیدا ہوئے، پلے بڑے پڑے. اب یہ یقین کریں دیکھ کے جو ہے نا رونا آتا ہے. اور یہ کن ظالموں کے ہاتھ میں تھا پچھلے 30 سال سے، 35 سال سے، 50 سال سے، کن لوگوں کے پاس تھا وہ. مطلب ایک اتنا افسوس ہوتا ہے. آپ ایجوکیشن کی بات کر رہے ہیں، آپ کراچی میں کسی بھی گورنمنٹ اسکول کے پاس سے گزریں، اس کے پاس کچرا کنڈی بنی ہوئی. تو مطلب یہ کیا ایجوکیشن کا بھلا؟ لیکن فیلئر کی وجہ کیا ہے عمران صاحب؟ یہ تو سمجھایا نا، کیونکہ ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، آپ بھی جمہوریت کی بات کرتے ہیں. 2007-8 سے یہاں پہ ایک جمہوری حکومت ہے، ایک ایسی حکومت ہے جس کے پاس پورے صوبے کا مینڈیٹ ہے اور اب کراچی کا بھی مینڈیٹ ہے. پھر وفاق میں بھی ایک بڑا کردار رہا ہے، وفاق میں حکومت رہی ہے 5 سال پیپلز پارٹی کی. آج بھی پیپلز پارٹی وفاق کی حکومت میں کولیشن پارٹنر ہے. کیا وجہ ہے کہ آج بھی کراچی کا نام اس طرح کی خبروں سے جوڑا جاتا ہے، نہ کہ مثبت خبر سے جوڑا جائے؟ دیکھیں مینڈیٹ تو آپ کو پتا ہے کہ رہا ہے، اور کراچی کا مینڈیٹ کس طرح کس کو دیا گیا ہے یا کس کو ملا ہے، اور یہ سب چیزیں آپ کے سامنے ہیں. سر یہ مینڈیٹ کس نے دیا مجھے آپ بتا دیں. الیکشن میں، بلدیات کے الیکشن میں کیا کچھ نہیں ہوا. آپ یہ دیکھیں نا کہ مینڈیٹ مطلب الیکشن اس طرح کے اگر کروانے یا اس طرح سے ہونے. پیپلز پارٹی تو کہتی ہے مینڈیٹ آپ نے دیا ہے، آپ لوگ نہیں آئے، آپ لوگ آ جاتے تو مینڈیٹ نہ ملتا. نہیں ایسی بات نہیں ہے، ایسی بات نہیں. جس کا مینڈیٹ ہوتا ہے اس کو تسلیم کرنا پڑتا، مگر کچھ چیزیں ایسی ہیں جو سامنے بالکل ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہیں، آپ کی آنکھوں سے بھی گزری ہوں گی. اس کے بعد جو الیکشن کے بعد ریزلٹ وغیرہ چینج کیے گئے، کتنی یوسیز کے کیسز کورٹ میں لگے ہوئے ہیں، وہ ان کو ہولڈ پہ کر کے نوٹیفکیشن جاری کروا کے کوئی ناظم بن گئے، کوئی سٹی میئر بن گئے، کوئی کیا بن گیا، کوئی کیا بن گیا. تو انہوں نے اپنے مرضی سے جو بھی کرنا چاہا وہ کیا. اور یہ ذرا بتا دیں اس وقت تحریک انصاف کی پالیسی، پارٹی پالیسی کیا ہے کراچی کے میئر کے حوالے سے؟ کیونکہ ابھی کیسز بھی چل رہے ہیں اور غالباً اگست کے پہلے ہفتے میں اس حوالے سے کوئی بڑی پیش رفت بھی ایکسپیکٹڈ ہے. تو تحریک انصاف کی اگر میں پارٹی پالیسی پوچھوں کراچی کے میئر کے حوالے سے تو کیا ہوگی؟
कराची के मेयर के हवाले से हम सपोर्ट किया हमने जमात इस्लामी को, हाफिज साहब को। सिर्फ पार्टी सपोर्ट करी, कैंडिडेट सपोर्ट नहीं कर रहे ना। वोटिंग डे पे कैंडिडेट्स आपके सामने नहीं आ पाते, तो ये तो फिर एक बड़ा मसला है ना पार्टी के अंदर। पॉलिसी की आपने बात की है, मैं उस पर आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि हम बिल्कुल जमात इस्लामी के साथ खड़े हुए हैं और हाफिज साहब के साथ हैं। ठीक है, जिन लोगों ने वोट नहीं किया तो वो एक अलग इशू है, वो किन वजूहात की वजह से नहीं किया या नहीं कर सके, और अब उनको पार्टी रुकनियत से मुअत्तल कर दी गई है, तो वो एक अलग टॉपिक है, उस पर पूरी एक्सप्लेन की जाती है। तो और अभी तक आपने रुकनीत मुअत्तल हुई है कुछ लोगों की, कुछ अगर बता सकें इस हवाले से? जिन लोगों ने पार्टी के कहने पे, पार्टी चेयरमैन के कहने पे वोट नहीं किया, उन सब लोगों की रुकनियत मुअत्तल हो चुकी है। ठीक हो गया सर, आपका मौका आ गया, बहुत बहुत शुक्रिया। ब्रेक लेने का कहा जा रहा है जी, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद लौटेंगे। तो कराची में कुछ तामीराती काम हो रहे हैं, इस हवाले से कुछ वीडियोस भी गर्दिश कर रही हैं, उन वीडियोस के ऊपर भी तस्करा करेंगे, क्योंकि अगर तामीरी काम होना है और मानसून सीजन से पहले होना है तो उसका मयार क्या होना चाहिए, ये एक बड़ा सवाल है। क्योंकि ये रिपोर्ट तो हमने डिस्कस कर ली, लेकिन आगे चल के कराची के मेयर का मुस्तकबिल क्या होगा। हालिया मेयर के इंतखाब के बाद जो इजलास हुआ, उस इजलास में जिस अंदाज से हमने एक हंगामा देखा, उस हंगामे में क्या कुछ हुआ, उसमें क्या नारेबाजी हुई, क्या वो जमहूरी माशरे में होनी चाहिए थी नहीं है, इसके ऊपर बात करेंगे। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक का हाजिर होते हैं। आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर नेमन। आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर नेमन। प्रोग्राम में आपको एक बार फिर से खुशामदीद कहते हैं। इस वक्त कराची में जब से एक नई बल्दियाती हुकूमत आई, तब से तरक्याती काम के हवाले से काफी ज्यादा बातें की जा रही हैं। कुछ इलाकों में जब ये काम हुआ तो उसके बाद से इस तरह के वीडियोस भी आए, इस तरह के मनाजिर भी आए जो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जहां पे लोग इस बात का शिकवा करते दिखाई दे रहे हैं कि जो काम है, जो तरक्याती काम है, उसका मयार बिल्कुल ही नाकिस और गैर मयारी तौर पर तामीर तरक्की के काम होते दिखाई दे रहे हैं, और इसमें आवाम का लाखों नहीं बल्कि करोड़ों नहीं बल्कि अरबों रुपया झोंका जा रहा है। आज की बात है, मैं स्टूडियो आ रहा था तो कराची की एक शारा, जहां पे ये एमटी खान रोड कहलाता है कराची में, ये शारा शाहीन कॉम्प्लेक्स आया चंडीगढ़ रोड को कनेक्ट करती है। इस शारा के ऊपर एक पैच वर्क हुआ, उस पैच वर्क को हुए कोई गालिबन 2 हफ्ते भी ना हुआ, और ये मैं खुद इस बात का एनी शाहिद हूं। आज आते हुए मैंने देखा कि उस पैच वर्क को खोदा जा रहा है, उसकी खोदने की क्या वजह थी ये समझ ना आई। गालिबन कोई पाइपलाइंस डाली जा रही होंगी या कुछ काम किया जा रहा होगा, लेकिन ये सारा काम जब होता है तो इसकी प्लानिंग क्यों नहीं होती, इसकी वजह से ये सारे मामला होते हैं। कराची में कहने को तो पिछले 5 साल 10 सालों में बहुत सी सड़कें, बहुत सी शाराएं तामीर की गई, लेकिन जरा इस बात का ऑडिट किया जाए कि ये शाराएं हर साल क्यों तामीर की जाती हैं, तो फिर बहुत से राज हैं जो आवाम के सामने आ जाएंगे। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। अशफाक साहब, जरा ये बताएं कि जो अभी एक बड़ा बैकलैश आ रहा है, मुर्तजा वहाब साहब भी जा रहे हैं, विजिट भी कर रहे हैं, नाजमाबाद में एक रोड बनती है, नाले के पास वो धंस जाती है, मुर्तजा वहाब साहब को जाना पड़ता है, फिर कहा जाता है कि वो भी मुकम्मल तैयार नहीं हुई। ऐसे बहुत सी जगह हैं जहां पे तामीर तरक्की काम हो रहे हैं, लेकिन मटेरियल की जो क्वालिटी वो बहुत नाकिस दिखाई दी। क्या वजह है इसकी, क्या वो आप बता सकते हैं? जैसे मुनीर भाई, जहाँ तक बैरिस्टर मुर्तजा वहाब साहब, मेयर कराची साहब जिस तरह कराची के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा कर रहे हैं, देखिए जहाँ जहाँ तरक्याती काम चल रहे हैं, जहाँ नहीं हो रहे हैं, जहाँ हो रहे हैं, वो हर जगह जा रहे हैं। क्योंकि आपको पता है अभी बारिशों का तरह एक वो सिलसिला चल पड़ा है कि बारिशों से पहले ये तरक्याती काम क्यों हो रहे हैं? उसकी देखिए मेरी बात, मुर्तजा वहाब साहब जब आए तो सबसे पहले तो आपके सामने आ गया हमारा बकरा ईद का सारा मामला, अलाइशों की चीजें आ गई, और वो तमाम पूरे कराची को उन्होंने माशाल्लाह बड़ा अच्छा क्लीन अप किया, और उन्होंने एक मतलब एक मिसाल कायम की और नजर आया, उसी वक्त स्प्रे कराना, सफाई कराना एक चीज से स्टार्ट हुआ है। देखिए अब वो सेंटर में गए जहाँ पे किसी ने इनको कंप्लेन की कि जी यहाँ पे भी रोड का मसला ये हो, तो जब वहाँ पहुंचे तो पता चला कि जी अभी ये रोड के ऊपर असल में रोड का लेवल जब बनता है तो उसके बाद उसके ऊपर जो है ना कम से कम उसको परफेक्ट करने के लिए भी जो है ना होता है। तो अच्छा, हमारे यहाँ भी दूसरा चीज क्या है, अब रास्ते भी यही है, लोगों के घरों के रास्ते भी है, लोगों में वेट भी नहीं, अब एक रास्ते को आप कितनी देर बंद करेंगे, वो खोलना पड़ता है, तो इसलिए आहिस्ता आहिस्ता चीजें होती हैं। लेकिन वो
इस तकनीक से पहुंचता है कि काम अच्छा हो जाए ना कि बारिशों से पहले हर साल हम देखते हैं जुलाई अगस्त में बड़ी तादाद में देखिए ये काम होता है, ना हो तो बेहतर है। देखिए शाइन कॉम्प्लेक्स के जहां तक बात है ना, वहां पे ऑलरेडी एक सीवरेज की लाइन जो डल रही थी, उस सीवरेज की लाइन के अंदर जब बारिशों का जब सिलसिला शुरू हुआ ना, तो उसके साथ आपने उल्टे हाथ में एक बिल्डिंग देखी होगी, उसके बाद गटर का एक नाला है जो आपका मुस्लिम जिम खाना से पहले बीच में पड़ता है, ठीक है जी, उस नाले के ऊपर एक बहुत बड़ा खड्डा है। अच्छा, बेशतर लोग क्या होते हैं, देखिए हम भी इंसान है, गुजरते हैं, तो हम हर बंदा कोशिश करता है बारिश में साइड पकड़ने की। अब पानी जब जमा हो जाता है तो फिर वहां पे जो है वो हो जाता है, उसको पैक करने की वजह यही बनती है कि फिलहाल आज देखिए कुछ चीज, अब देखिए मुर्सा वापसा भी आए, अब इनको इतना टाइम तो हुआ नहीं है, लेकिन अल्लाह का शुक्र है एज एडमिनिस्ट्रेटर कराची रह के उनको इन तमाम तर चीजों को पता था, तो उन्होंने कहा कि चलो यार फौरी जो चीज कवर करनी उनको कवर करें। इस वक्त मामला ये है कि वो इस वक्त कराची शहर के अंदर हर उस जगह का, अब ये देखिए जहांगीर रोड का मामला है, जहांगीर रोड के ऊपर वो खड़े होकर खुद एक चीज चेक कर रहे हैं। एज अ मेयर कराची, मतलब देखिए एक चीज देखने की, एक एम्बुलेंस होती है, इसके पीछे लिखा होता है 24 आवर्स 7 डे। एज अ बैरिस्टर मुस्तफा मेयर कराची जो है हमारे, माशाल्लाह वो 24 घंटे 7 जो है दिन अवेलेबल है, काम मतलब आप कह रहे हैं कि जानते हुए कि बारिशें हैं, लेकिन आगे काम करना पड़ेगा, तो जानबूझ के अभी नाकिस क्वालिटी का काम कराया जाए। देखिए नहीं, क्वालिटी का काम अभी कंटिन्यू है, ठीक है, काम चल रहे हैं और अल्लाह का शुक्र है बहुत हद तक, मैं कहता हूँ रात में सफाइयां हो रही है, दिन में सफाइयां हो रही है, अब तो लोग नजर आ रही सफाइयां। अभी अब हमारे साथ सलमान साहब बैठे हैं, इससे बेहतर बताएंगे इसमें और क्या चीज। जमात इस्लामी वाले आप गिला करें ना, क्यों वीडियो में डाल के दे रहे हैं? अभी बेहतर की तरफ जाए। देखिए अब ये बस हो गया, अब देखिए अब पीटीआई वाले ने बता दिया था कि जो अरकान नहीं है, हमने तो हमारा कसूर तो नहीं है, हमने नोटिस भी कर दिए, सब कुछ कर दिए, अब वो जब नहीं आए तो हम क्या कर सकते हैं भाई? देखिए कराची की लार्जेस्ट पार्टी हम बने, ठीक है जी, अब अगर जमात का पीटीआई का इलाका होगा, पीटीआई के अरकान में, इसमें हमारा कसूर तो नहीं है। और पीटीआई के खुद अभी आपके नुमाइंदे ने लाइन के ऊपर खुद कह दिया कि जी उनको भी नोटिस कर दिए, उनको हम निकाल देंगे। अब ये पीटीआई जाने, जमात जाने, उनके मामला जाने, हमारा उससे कंसर्न नहीं है। हमारा बैरिस्टर मुस्तफा मेयर कराची मुंतखब होकर आगे बैठ चुके हैं, डिप्टी मेयर हमारे सलमान मुराद साहब आके बैठ चुके हैं। देखिए मुनीर भाई बात ये नहीं, बहुत से ऐसे काम हुए, अमेंडमेंट्स हो जाती हैं, नोटिफिकेशंस बाद में जारी होते हैं। देखिए मैं बताऊं बात ये, इस वक्त कराची को जरूरत है काम की। अब इतने इससे पहले पीपल्स पार्टी कभी भी बल्दियाती निजाम के अंदर कराची में इतनी मतलब पॉपुलरिटी नहीं मिली, और आज अल्लाह का शुक्र पीपल्स पार्टी का मेयर करेंगे ना सर, कर रहे इंशाल्लाह 5 साल में इतना तब्दील कर देंगे इंशाल्लाह, नजर आएगा। और अल्लाह का शुक्र है लोगों को नजर आ रहा है, सोशल मीडिया पर नजर आ रहा है। लेकिन देखिए क्या लगता है आपको, तब्दील कर देंगे और 5 साल पहले तो 5 साल पूरे हो जाएंगे इनके? देखिए ये तो अल्लाह ही बेहतर जानता है, लेकिन हमारी तो हमारी तो कोशिश है कि हम कानूनी और अखलाकी और सियासी जद्दोजहद रखे हुए हैं मैंडेट को बरामद करने के लिए, जो चोरी किया गया है कराची का। तो उसकी बरामदगी जो है ना, आप चोरी कैसे किया? देखिए मैं ये तो यानी जो अगर आप ये कहना कि मुझे नजर नहीं आ रहा तो इसमें मैं, लेकिन कराची तो अंधेरे में भी नजर आ रहा है, उसने भी सुन लिया तो उसको भी यकीन आ गया। मेयर के लिए फिर आप ये नारे तो ना लगाना, कब्जा मेयर नामंजूर, इसमें कोई शक ही नहीं है, ये इसमें कोई शक ही नहीं है, इसमें कोई शक, कुछ बोला तो फिर वो क्लियर कर ले, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। इसमें मैं बता देता हूं, मैं अर्ज करता हूं। देखें यहां जो इलेक्शन के झरलू फेरा गया है ना, बल्दियाती इलेक्शन पे, मैं इस इलेक्शन की बात करूं, वैसे तो तारीख बहुत ख़राब है हमारे मुल्क में इलेक्शन की, लेकिन बल्दियाती इलेक्शन को जो हाल ही में जो कुछ हशर किया गया है, इसमें देखिए इन्होंने पहले ये किया है कि हल्का बंदियों को अपने फेवर में लिया। किस तरह लिया? मैं जिस हल्के से मुंतखब हूँ वो 60,000 प्लस वोटर्स की यूनियन कौंसिल है, और मुझे आपने एक्सेप्ट कर लिया ना उस चीज को, आपने एक्सेप्ट करके बाबा आगे बढ़ गए ना। देखिए एहतिजाज के साथ एक्सेप्ट किया गया, कोई इसको जो है ना इसको रिकॉग्नाइज नहीं किया जा सकता, एक्सेप्ट हो गया ना, फिर तो आपने उसी पे जानते हुए इलेक्शन लड़ा ना। जब वो हल्कियां बंदियां इन्होंने अपने लिए 10-10, 15-15 हजार वोटर्स की बनाई, तो उसमें जो है ना जहां जमात इस्लामी को एक यूनियन कौंसिल को बनाया गया, जो जहां विन हुई 60,000 की, और वहां 10 उसमें से देखे ना 2,000, 1,500, 2,000 वोट लेकर यूनियन कौंसिल के चेयरमैन बन गए। इस कराची में यूनियन कौंसिल मौजूद है। अच्छा, फिर जो इलेक्शन का दिन आया, आप मेयर कराची का इजलास होता है, आप लोग बड़ी तादाद में वहां पे नारेबाजी करते हैं। नारेबाजी से तो मसाल नहीं होने वाला। देखिए नारेबाजी एक सियासत का हिस्सा है, एक बिल्कुल ऐसा हिस्सा है। आप अगर अपोजिशन करेंगे तो नारे भी लगाएंगे और तकरीर भी करेंगे और एहतिजाज भी करेंगे और लिखकर भी एहतिजाज कर देंगे।
اچھا میں جو تھوڑی سی الیکشن کے حوالے سے مزید بات کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں آپ بھی جانتے ہیں اسی کراچی میں تمام ہمارے جو کراچی کے رہنے والے، بلکہ اب تو پورا ملک پہچان گیا اس کراچی کے بلدیاتی الیکشن کے بعد کراچی کے سچویشن کو بہت زیادہ توجہ سے دیکھا جا رہا ہے. الیکشن بالکل 3 مرتبہ انہوں نے جو الیکشن ہے اس کو پوسٹ پون کیا. چوتھی مرتبہ جس دن صبح پولنگ ہونی تھی رات کو 2 بجے پتہ چلا کہ صبح پولنگ ہوگی، یعنی چند گھنٹے پہلے. سٹاف کو بھی معلوم نہیں تھا. اور یہ ہے ان کا کردار پیپلز پارٹی کا. یہ تمام اداروں کو انہوں نے اپنے فیور میں یوز کیا ہے. بائی الیکشن ہوئے جن یونین کونسل میں، اس سے پہلے جنرل الیکشن. دیکھیں یہاں مطالبہ کیا گیا جماعت اسلامی کی طرف سے کہ یہاں پر جو ہے نا وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیاں جو ہیں وہ آرمی اور رینجرز کو تعینات کیا جائے، جس کو ظاہر ہے کہ اپوز کیا پیپلز پارٹی نے. اور جو پولیس ان کے انڈر ہے اس کے ذریعے اس کو مینپولیٹ کیا تمام الیکشن کو. پولنگ اسٹیشنوں پہ قبضے کرائے گئے، پولنگ اسٹیشنوں پہ مار کٹائی کرائی گئی. اور پولنگ اسٹیشنوں پہ بتا دیں گے میر کراچی سے مجھے بتا دیں. بالکل ہماری انشاءاللہ قانونی جدوجہد جاری ہے اور اللہ پر ہمیں یقین ہے کہ یہ جو جس طرح سے انہوں نے چوری کیا ہے اس مینڈیٹ کو، اس کو ضرور برآمد ہوگا. یہ انشاءاللہ اس میں سے ہی خیر نکلے گی. اور کراچی کے عوام کو ہم اس کا حق اس لحاظ سے بھی دلائیں گے کہ جو مینڈیٹ کراچی کا جماعت اسلامی کو دیا ہے، حافظ نعیم الرحمان صاحب کو دیا ہے کراچی کے رہنے والوں نے، وہ ہم انشاءاللہ اس کا تحفظ کریں گے ایک ووٹ کا. پھر دوسری بات یہ کہ ابھی بھی مینڈیٹ جو دعویٰ کرتے ہیں نا پیپلز پارٹی، اس کو ہم ایگری نہیں کرتے اس لحاظ سے کہ یہ سچ پر مبنی نہیں ہے کہ 1000 آپ مجھے بتا دیں. میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ جماعت اسلامی کی جو منتخب سیٹیں ہیں اس کراچی کے بلدیاتی نظام میں 1118 ہیں. پیپلز پارٹی بتا دے کہ بھائی ان کی سیٹیں کتنی ہیں، کلیم کریں نا، بتائیں. نہیں بتا سکتے اس لیے کہ وہ انتہائی ایسی فگر ہے کہ وہ شرم آئے گی ان کو بتانے میں کہ 1118 کے سیٹیں لینے والے جو ہیں وہ حزب اختلاف میں بیٹھے ہیں اور جو ان کے چند 100 سیٹیں ہیں وہ جو ہے نا اقتدار حاصل کر کے بیٹھے ہیں. لیکن الیکشن کمیشن کی مدد سے بیٹھے ہیں، یہ پولیس کی مدد سے بیٹھے ہیں. تمام جو پوری ریاستی مشینری نے پیپلز پارٹی بالکل پورے تمام اداروں نے ان کو پوری طرح سے سپورٹ کیا، یوز کیا انہوں نے اختیار. ان سے محبت کی کوئی وجہ ان کی محبت کی بات نہیں ہے، ان کی محبت کی شاید بات نہ ہو پوری طرح سے. یہ جناب انہوں نے اپنے اختیار کو مس یوز کیا ہے. جو صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت میں یہ بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ ان کو میں سلمان صاحب دیکھیں تو وجہ ہوگی اس میں مختصر بتاتا ہوں. باقی جو ٹیکنیکل چیزیں تو یہ لوگ بہتر سمجھتے ہیں. پاکستان تحریک انصاف نے بھی یہی کرا تھا، کوئی پرفارمنس نہیں تھی. 15-16 MNA اور 20-22 یا 25 MPA. ٹھیک ہے، 6 جو MNA ملے ان کی ایسے ایک فیڈرل گورنمنٹ بن گئی، اس کی مدد سے وہ چلے. میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی آئندہ آنے والے الیکشن کو ٹارگٹ کر رہی ہے کہ کم از کم 5-6 سیٹیں وہ کراچی سے یا نکالے تاکہ فیڈرل گورنمنٹ میں ہونے والے الیکشن میں ایک اچھا شیئر ملے یا بہت بڑا شیئر ملے. ٹھیک ہے، میں اشارہ دے رہا ہوں. تو اس میں کراچی بہت زیادہ منحصر کرتا ہے. ٹارگٹ پیپلز پارٹی کا ہے. میں اس کو اس طرح سے کہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کو یہ موقع ملا ہے، یہ ایک تاریخی موقع ملا ہے. 50, 60, 70 سال بعد سارے داغ دھو سکتے ہیں، ساری چیزیں کر سکتے ہیں، سب کچھ اگر ملا ہے، اگر یہ کنٹینیو رہتے ہیں تو انہیں چاہیے کہ کراچی کو واقعی اس طرح سے کر دیں جس طرح کہ یہاں کے عوام کی. لیکن کانفلکٹ آف انٹرسٹ بہت ساری باتیں ہیں. منیر صاحب یہ پروگرام چھوٹا پڑ جائے گا. جو پیپلز پارٹی کی جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ، جیسے آپ شروع میں کہتے تھے کہ آیا کیوں پیپلز پارٹی کیوں نہیں کرتی کراچی کا، بہت ساری ایسی وجوہات ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں جو لگتا ہے کہ وہ کانفلکٹ آف انٹرسٹ کی وجہ سے وہ چیزیں آڑ آئیں گی. مثلاً ہماری جتنی بھی ایڈمنسٹریشن ہے کراچی میں وہ غیر مقامی ہے. پیپلز پارٹی کبھی بھی اس ایشو پر کبھی بھی بات نہیں کرے گی، چاہے یہاں میئر آ جائیں چاہے گورنر سندھ صاحب نے ایک بیان دیا. مرتضیٰ وہاب صاحب کو کراچی کا میئر نہیں کہا انہوں نے. مرتضیٰ وہاب صاحب تو محض KMC کے میئر ہیں، 30% حصہ ہے کراچی کا KMC، اور KMC کے میئر کراچی کا 70% کے اوپر تو ان کے اختیارات ہی نہیں ہیں. یہ گورنر سندھ جن کا تعلق متحدہ قومی پاکستان سے، ان کا یہ بیان ہے. تو آپ کو لگتا ہے اتنا بڑا ٹرن آؤٹ کر دیں گے؟ متحدہ قومی موومنٹ کی خیر آپ بات کر رہے ہیں تو میرے خیال نہ کریں، وہ تو اب تو خیر وہ ہے ہی نہیں، اس سین میں نہیں ہے، وہ بالکل ہی صاف ہوگا میرا خیال ہے. مجھے نہیں لگتا کہ آئندہ کسی اس میں وہ پکچر میں فی الحال آنے کی پوزیشن میں ہے. تو گورنر سندھ صاحب نے یقیناً وہی باتیں جو ہم سنتے آ رہے ہیں، جو جماعت کی طرف سے بھی سنتے ہیں، دیگر پارٹیوں کی طرف سے بھی جو سنتے ہیں، وہی ان کا اشارہ اسی طرف ہے، اسی مینڈیٹ کی طرف ہے جس مینڈیٹ کو جو ہے وہ قبول نہیں کرا جا رہا ہے. لیکن بہرحال میں اب ایک چیز ہے، اور دیکھیں اگر قانونی جنگ کیا ہوتی ہے اس کا کیا انجام ہوتا ہے. پیپلز پارٹی کو موقع ہے
آپ نے ٹرانسپورٹ کی بات کی تھی, کچھ کام کیا ہے ٹرانسپورٹ پہ, لیکن بہت بڑا کام باقی ہے. یہ مطلب یہ تو ایک سمجھ لیں آٹے میں نمک کے برابر ہے جو ہوا ہے, لیکن بہت بڑی ویکیوم ہے. بہتر ہوتا کہ کراچی سرکل ریلوے جیسے پروجیکٹس کو تیار کیا جائے. جی ہاں, جو ماس ٹرانزٹ کی بات کی جاتی. ایگزیکٹلی, بہت ساری چیزیں جو کری جا سکتی ہیں اور کر سکتے ہیں. ایک ول چاہیے, ایک پازیٹیو اپروچ چاہیے, ایک سوچ چاہیے, ایماندارانہ سوچ چاہیے. اگر کر جاتے ہیں, سپوز باقی رہ جاتے ہیں مرتضیٰ صاحب, اور وہ اگر یہ کر جاتے ہیں تو یقیناً کراچی کی جو عوام ہے, کراچی میں ایک ویکیوم ہے اور اس ویکیوم کا فائدہ اٹھا سکتی ہے پیپلز پارٹی. ڈیفینیٹلی اٹھا سکتی ہے. سر پیپلز پارٹی اس ویکیوم کا فائدہ اس لیے بھی اٹھا سکتی ہے کہ جماعت اسلامی نیشنل لیول کے جب انتخابات ہوتے ہیں اس میں اس انداز سے حصہ نہیں لیتی. دیکھیں منیر صاحب, میں آپ کے اس کمنٹ سے بالکل اتفاق نہیں کرتا کہ کوئی ویکیوم ہے کراچی میں. کراچی میں نے واضح طور پر جماعت اسلامی کو ایک بڑی پارٹی کے طور پر بلدیاتی کی, میں نے بلدیاتی یعنی انفراسٹرکچر کو ڈیولپ کرنے کے لحاظ سے ویکیوم ہے, میں اس لحاظ سے میں تو نیشنل لیول کی بات کروں, میں تو نیشنل لیول کی پالیٹکس. نیشنل لیول پہ بھی آپ دیکھ لیں, اگر امپارشل اپنے الیکشن ہو جاتے ہیں اور صاف و شفاف ہو جاتے ہیں الیکشن, تو انشاءاللہ جماعت اسلامی اس میں بھی بہت اچھا جو ہے نا رزلٹ دے گی. سوال ہے کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں. جی بالکل, ہم تو الحمدللہ ہر الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کہیں کوئی پارٹیسپیشن سے پیچھے ہٹیں. لیکن میں دوسری بات تھوڑی سی یہاں دوبارہ سے رکھنا چاہتا ہوں کہ یہ تاریخ ہے پیپلز پارٹی کے حوالے سے ہماری کراچی کے ساتھ یہاں مسلسل ان کی طرف سے جو ہے وہ زیادتی ہو رہی ہے. میں ایک مثال دے سکتا ہوں کہ یہ پانی کا مسئلہ ہے. اب پانی سے مسئلہ, پچھلے 15 سال میں پیپلز پارٹی اس کراچی کو پانی نہیں دے سکی, K4 نہیں دے سکی. نعمت اللہ خان صاحب مرحوم کے وقت میں K3 سٹارٹ بھی اور مکمل بھی کیا الحمدللہ انہوں نے, تو آج تک وہی K3 پر ہی انحصار ہے. K4 کے حوالے سے جو جی بالکل, 15 سال بعد اگر ان کو خیال آیا تو ان کو اس لیے بھی شاید خیال آیا کہ کراچی والوں نے ان کو مینڈیٹ نہیں دیا. ان کو احساس ہوا کہ دیکھیں ہم نے کراچی کے ساتھ یہ زیادتی کر دی, کرسی بھی کچھ سوالیہ نشان ہوئی. تو اب یہ ہے کہ ضرورت اس چیز کی ہے کہ یہ جو مینڈیٹ انہوں نے چوری کیا ہے یہ برآمد کیا جائے. ہم جو ہے اس کو بالکل اچھا ادارے, اچھا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ آپ دیکھیں نا, جو گلی کوچے میں جھاڑو لگانے یا کچرا اٹھانے کا ادارہ ہے, یہ بھی انہوں نے ایک طرح سے محروم کر دیا ہے کراچی کے شہریوں کو, کہ سندھ حکومت, صوبائی حکومت اس کو دیکھ رہی ہے, اور پھر اتنا کھچڑی بنا دیا ہے اس کو. چائنا کمپنی ہے, یہ جناب سالڈ ویسٹ مینجمنٹ ہے, اور یہ جو ہے نا DMC کے سٹاف اور سب انسپیکٹر اور پورے امپلائیز ہیں, تو ان کو آج کوئی بھی جواب دہ نہیں ہے کچرے کے لیے, کچرا اٹھانے کے لیے بھی اور کچرا کی سویپنگ کے لیے بھی. کوئی جو ہے نا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ جو ہے وہ سندھ حکومت کے تحت ہی پچھلے کئی سال. یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا, میرا پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. اشفاق صاحب ذمہ داری بڑی بھاری اب آپ کے اوپر آ چکی ہے. وفاق میں آپ کولیشن گورنمنٹ کا حصہ ہے, سندھ میں آپ کی حکومت ہے, کراچی میں میئر آپ کا ہے, اس سے پہلے ایڈمنسٹریٹر آپ کا تھا, اب تو آپ کے بقول ووٹر بھی آپ کے ہیں. سر کراچی کی سڑکیں کب بہتر ہو جائیں گی, کراچی کا انفراسٹرکچر کب بہتر ہو جائے گا؟ اپنا منیر بھائی, جہاں تک بلال بھائی نے ہمارے بات کی, انہوں نے کہ آپ کا میئر کے حوالے سے اور PTI والے نے کلیئر کر دی بات کہ جی ہم تو ان کے خلاف نوٹس کر چکے ہیں, تو وہ تو ووٹ دینے آئے نہیں, تو میئر تو اللہ کا شکر ہے بیرسٹر مرسا عواب صاحب منتخب ہو گئے. اب آ جائیں بات کہ یہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے نعمت اللہ صاحب کے ٹائم میں کراچی کے 18 ٹاؤن ہوا کرتے تھے, 9 ٹاؤن کے اندر ان کی حکومت تھی اور 9 ٹاؤن میں مشترکہ حکومت کر رہے تھے. صحیح, کراچی کے 18 ٹاؤن میں, شاید بلال بھائی ان کو بہتر انداز میں بتا دیں گے. دوسری بات آگے کہ آپ کو پتا ہے کہ لاسٹ جب بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے, جب وسیم اختر صاحب میئر بنے تھے, تو جماعت اسلامی اور PTI نے مشترکہ الیکشن لڑا تھا کراچی کے اندر, شاید یہ بھی یہ بھول گئے. اچھا اس بار الیکشن میں یہ ہوا کہ یہ الگ الگ لڑے, ہمارا اور ان کا ڈفرنس بھی جو تھا 400-500 ووٹس کا ہی تھا, یہ دونوں مل کے لڑ رہے تھے, ہم اس کے جو ہے نیچے یہاں نہیں 9 لاکھ ووٹ اسلامی کی. میری بات انہوں نے مل کے الیکشن لڑا تھا اپنا وسیم اختر کے ٹائم میں, اب انہوں نے الگ الیکشن لڑا, جب انہوں نے لڑا تو ان کے ووٹس ڈیوائڈ ہو گئے, ہم اوپر آ گئے. ہمارا کراچی میں زیادہ کراچی کی سب سے لارجسٹ پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی بنی, کراچی کے عوام نے پیپلز پارٹی کو میں نے آج کلیم کیا, دعویٰ کیا 1118 منتخب سیٹیں ہمارے پاس بلدیات کی. آپ بتا دیں کہ حافظ نعیم الرحمان صاحب نے کراچی کے فطرے کے, عوام کے, زکوٰۃ کے, خدمت کے لیے جو پیسے دیے جاتے تھے, جو انہوں نے اپنے ایڈورٹائزمنٹ میں لگا کے
جو انہوں نے کیا ہے اب اس کا تو یہ ساتھ دیں گے ہی نہیں, ٹھیک ہے نا. دیکھیں بات یہ فطر زکوٰۃ اور آپ جب کھالوں کے پیسوں کے اگر آپ جب ایڈورٹائزمنٹ کریں گے حافظ نعیم الرحمان کو آپ ایک ایسا تعصب دینا چاہ رہے ہیں. یہ تو پرسنل اٹیک ہے نا سر, پتہ کیا ہوا میں بتا دیں کہ عوام یہ چیزیں جو ہے نا خدمت کو اس لیے دیتی ہے کہ وہ غریبوں کے اوپر خرچ ہو, اس لیے نہیں دیتی کہ جا کے جو ہے نا. اچھا میں آخری میں آ جاتا ہوں. پیپلز پارٹی کے بیرسٹر مصطفیٰ وہاب نے اجلاس بلانے سے پہلے تمام سیاسی پارٹیوں کو بلایا, ایون کہ جماعت اسلامی کو بلایا, پی ٹی آئی بھی آئی, نون لیگ بھی آئی, ٹی ایم پی بھی آئی, جے اے یو آئی. جماعت اسلامی نے ان کا پری پلان تھا, یہ ہر بار یہی کرتے ہیں, یہ اسی پہ مظاہرے پروٹیسٹ اور اسی کے اندر ہی رہیں گے. یہ کراچی کی ترقی دیکھنے کو سر لاسٹ 30 سیکنڈ میں بلال آپ نے جو بول دیا, میں بلال صاحب سے بلال صاحب لاسٹ 30 سیکنڈ پلیز. پیپلز پارٹی اپنے 5 سال کے ٹرن اوور میں بیرسٹر مصطفیٰ کام کر کے دکھائیں گے. سر ہم دعا کرتے ہیں کہ کراچی کے لیے کام ہوتا نظر آئے. کراچی کی ترقی کی اگر کسی کو دیکھنی ہے تو وہ عبدالستار افغانی مرحوم کے دور کو دیکھ سکتے ہیں. بلدیاتی آپ نے تو پتہ نہیں کتنے اغوا کر لیا. وہ اسلام آباد میں سندھ ہاؤس میں آپ نے کیا وہ پوری دنیا کو معلوم ہے. اور وہ ابھی جو 31 افراد کے ساتھ آپ نے کیا. لیکن میں چینسا ٹاؤن کے حلف لینے گیا تھا اپنے عہدے کا, تو اس چینسا ٹاؤن ٹارگیٹ اٹھا کے دیکھ لیں, دیکھیں بھائی اپنا ٹرن کراس نہیں کریں اپنے ٹرن پہ آپ نے بات کی ہے, مجھے بات کرنے دیں پلیز. تو یہ چینسا ٹاؤن کے ہال میں ہم جب گئے تھے تو حلف اٹھانے کے لیے, تو پی ٹی آئی کے جو منتخب افراد تھے حلف اٹھانے کے لیے آئے, تو ان کو ہال کے گیٹ سے گرفتار کرایا پیپلز پارٹی نے. یہ ہے سچویشن کراچی کی کہ منتخب لوگ حلف نہیں لے سکتے تھے کراچی میں. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں عبدالستار افغانی صاحب کے وقت سے سنہری دور تھا وہ, اس کو آج بھی ان کے بزرگوں نے, ان کے سینئرز نے اس کو جو ہے دیکھیں آپ آج اگر کچھ غلط معلومات کی بنیاد پہ اس طرح کے الزامات لگاتے ہیں, لیکن آپ کے بڑوں نے اس پر کہا ہے کہ یہ سنہری دور تھا, ترقی کی ہے. نعمت اللہ خان صاحب کے وقت میں ترقی ہوئی ہے. پھر کیا ہوا, پھر 2013 میں پیپلز پارٹی نے این کے ایم کے ساتھ مل کر وہ ایکٹ دیا, بلدیاتی ایکٹ, جو آج کراچی کو خون کے آنسو رلا رہا ہے. سر آپ کا بہت بہت شکریہ. ہمارا پروگرام وقت میں اختتام پہ پہنچ رہا ہے. پروگرام کو کلوز کریں گے, وائنڈ اپ کریں گے, لیکن اس دعا کے ساتھ کہ کراچی کے اعتبار سے تعمیر و ترقی کی ایک بہتر خبر ملے. اس طرح کی جب شہ سرخیاں انٹرنیشنلی جب لگائی جاتی ہیں اور عالمی جریدے جب اس حوالے سے یہ خبر لگاتے ہیں, تو پھر یقینی طور پہ ایز پاکستانی, ایز کراچی ایٹ, ہمارے سب کے سر شرم سے جھک جاتے ہیں. اور پھر ہم دعا, میں بلکہ ریکویسٹ بھی کروں گا اگر سندھ گورنمنٹ اس حوالے سے کوئی قانونی کارروائی بھی عمل میں لا سکے, کیونکہ سی ایم صاحب کافی کانفیڈنٹ نظر ہے, مرتضیٰ وہاب صاحب کافی کانفیڈنٹ نظر ہے, لیکن اگر یہ کانفیڈنس ہے تو پھر اس کو ریپلیکیٹ بھی ہونا چاہیے. اور اگر یہ رپورٹ اگر ان کو لگتا ہے کہ اس کے اوپر جو پیمانہ ہے وہ بہتر نہیں ہے اور اس کو غلط انداز میں جانچا گیا ہے, تو پھر اس کا ایک ہی حل ہے کہ اس کے اوپر قانونی چارہ جوئی کی جائے. اور اگر تو اس میں کامیابی ہو جاتی ہے تو پاکستان کے لیے بہتر ہے, اور اگر ناکامی ہوتی ہے تو پھر سندھ حکومت کو سوچنا پڑے گا کہ ان سے کب کہاں کیا کیا غلطیاں ہوئیں, اور شاید اقتدار کی اس لالچ میں انہوں نے کراچی والوں کو کہیں پیچھے تو نہیں چھوڑ دیا. اسی نوٹ کے اوپر اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. आप देख रहे हैं द डेली शो विद मुनीर मेमन.